फवाद चौधरी साहब, पहले तो ये बताएं, कल आप जेलम से आ रहे हैं, पंजाब से आ रहे हैं, क्या क्या है, और दाखिल होंगे हर सूरत, क्योंकि हुकूमत तो कह रही है हम दाखिल नहीं होने देंगे। नहीं, बाहर सूरत दाखिल होंगे जी इंशाल्लाह ताला। कल मैं जेलम पहुंचूंगा इंशाल्लाह, और जेलम से मतलब मैं वापस आ रहा हूँ अभी भी जो है, क्योंकि रात से ये लगे हुए थे गिरफ्तारियों वारियों के चक्कर में, तो हमें था कि अभी गिरफ्तार ना हो, तो सुबह इंशाल्लाह 11 बजे हम जेलम से निकलेंगे और इंशाल्लाह 2:30-3 बजे तक हम इस्लामाबाद होंगे, क्योंकि 2 बजे हमने श्रीनगर हाईवे का हमारा टारगेट है, 2 और 3 के दरमियान इंशाल्लाह हम पहुंच जाएंगे। अच्छा, यानी श्रीनगर हाईवे से फिर आपने इस्लामाबाद में दाखिल होना है? अभी पहला पड़ाव तो श्रीनगर हाईवे में, फिर देखते हैं आगे जिस तरह से खान साहब गाइडेंस वहां पे देते हैं। अच्छा, लेकिन ये तो कह रहे हैं कि वहां पर भी नहीं, बल्कि हम अटक पुल पे ही शायद रोकेंगे, या आपको भी रास्ते में गिरफ्तार करेंगे, रोकेंगे। तो ऐसी सूरत हाल में अगर रोकने की कोशिश होती है, खान साहब ने तो कहा कि मेरे जो जवान है वो हटा दें, सारे रुकावटें हटा दें, आप लोगों का क्या मौकफ होगा पंजाब में? क्योंकि कल पंजाब में बड़ी कशीदगी रही तमाम रात। एक कशीदगी तो बड़ी रही, इन्होंने तकरीबन, आप देखिए, तकरीबन 1600-1700 रेड्स किए, अबाउट 700 लोग जो हैं वो अब तक अरेस्ट किए हैं, फिर तंग किया फैमिलीज को, बच्चों को। कम से कम 5 इंसिडेंट्स हैं जहां 10 साल से कम बच्चे उम्र के बच्चे जो हैं उनको अरेस्ट कर लिया गया। फिर आपने वो वीडियोस देखी हैं जहां छोटी बच्ची को जो है वो पुलिस वालों ने तशद्दुद का निशाना बनाया। खवातीन को तो इन्होंने बिल्कुल ही मतलब हम उसको क्या कहिए कि इतनी कंटेम्पचुअस बिहेवियर, और फिर बड़ी फैमिलीज के हमाद अजहर की जो घर पे जिस तरह से दाखिल हुए, आपको मालूम है वो लाहौर की इज प्रोबेबली वन ऑफ द मोस्ट प्रोमिनेंट फैमिलीज में से हैं। उनकी जो वालदा जो हैं उनको चार दीवारी पामाल की गई। फिर जिस तरीके से नासरा जावेद इकबाल जो फॉर्मर जज हैं हाई कोर्ट की, उनके घर में जो है वो धावा बोला गया, और हमारी एमपीएस को अरेस्ट किया गया। एक एमपी हमारी जो है वो 75 साल की हैं, कैंसर पेशेंट हैं, डॉक्टर यास्मीन राशिद के साथ आपने देखा इन्होंने क्या कि, सो इन्होंने तो कोई हादी जो है वो अगर फर्ज करें, मेरा नुक्ता नजर ये है कि ऑलरेडी पहले ही एक तरह से हमें नजर आता है हुकूमत के जो बयानात आ रहे हैं, मतलब राना सनाउल्लाह साहब हैं वो बात कह रहे हैं, वो कह रहे हैं, मरीम नवाज साहबा का कहना है कि आप फितना है, आप एक फितना है जिसे कुचलना लाजिम है। अच्छा, आपकी तरफ से ये बात हो रही है कि जिहाद है। अब मुझे ये बताएं कि इस पूरी सूरत हाल में यानी जो बयानात और जो सूरत हाल है वो तो अपने अरूज पे है कशीदगी। अब इस पूरे कशीदा माहौल में अगर खुदा न खास्ता झड़पें होती हैं तो उसकी जिम्मेदारी किस पे जाती है? क्योंकि आज हुकूमत की तरफ से हमजा शहबाज साहब ने और मरीम नवाज साहबा ने उन्होंने कहा कि ये जो गोली लगी है इसके जिम्मेदार आप हैं। तो यानी कैसे कशीदगी अगर बढ़ जाती है खुदा न खास्ता और झड़पें होती हैं तो किस तरफ जाएगा मामला? देखिए, मुझे नहीं पता मरियम नवाज वगैरह के घर में क्या कॉन्सेप्ट है चार दीवारी का, लेकिन सच्ची बात यह है कि अगर कोई मेरे घर में इस तरह से दाखिल होगा रात को, और उसके बाद जो है वो इस तरह से नामालूम लोग जो हैं वो बेडरूम्स में जाने की कोशिश करेंगे सिविलियन कपड़ों में और बगैर वारंट के, तो किसी भी इज्जतदार आदमी का रिएक्शन तो वही होगा जो मेजर साहब ने किया है। अब ये है कि ये जो इन लोगों को जो सियासी तौर के ऊपर इस्तेमाल किया गया है, वो मैं समझता हूँ कि ये तो जो इनकी फैमिली है, शरीफ फैमिली, इसके ऊपर एक और केस का इजाफा हो गया है। और जिस तरीके से इन्होंने पुलिस को इस्तेमाल किया अपने सियासी मकासद के लिए, और इसका पर्चा तो सीधा सीधा हमजा और राना सनाउल्लाह के ऊपर होगा, और इसका भी इंशाल्लाह ट्रायल होगा जब हम हुकूमत में आते हैं। अब तीसरी बात यह है कि ये कल क्या होगा, जिस तरफ आपने इशारा किया, यही काम होता है इदारों के। और सुप्रीम कोर्ट अगर उस दिन रूलिंग और इसको जब केस सुन रही थी, इलेक्शंस की तरफ चले जाते, पाकिस्तान एब्सोल्युटली वुड हैव बीन अ नॉर्मल कंट्री बनाओ। हाफ वे थ्रू होते हैं हम इलेक्शंस के। इदारों की गलतियां ही हैं जो पाकिस्तान को इस नहज पे लेके आई हैं, और अब आगे क्या होगा ये भी इदारों के रवैये पे डिपेंड करता है। अच्छा, लेकिन वो जो वाकया आपने बताया कि जी घर में किसी के भी दाखिल हो, जाहिर है आदमी रिएक्ट करेगा, लेकिन एक पुलिस वाले की शहादत हो गई और उनकी हुकूमत की तरफ से कहा जा रहा है कि जी मजम्मत ही नहीं की गई आपकी तरफ से कि वो भी एक
واقعہ ایسا ہوا ہے، ایک جوان جو ہے وہ شہید ہوا ہے، اس نے ظاہر آرڈر فالو کرا تھا وہ بھی اپنے اوپر سے. بھی عمران خان نے تو مذمت کی ہے جو اس کے سیاسی استعمال کی. جب آپ پولیس کو اس طرح سے ایک سیاسی استعمال کریں گے تو اس کے جو ری ایکشن ہے اس میں ظاہر ہے کہ وہ معاملات جو ہیں وہ خراب ہوں گے. اور یہ جو کچھ ہوا ہے اس کے نتیجے میں اس کی جو ذمہ داری ہے وہ اسکوئرلی پی ایم ایل این کے اوپر ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے نتیجے میں اور زیادہ جو تلخیاں ہیں وہ بڑھیں گی. اچھا یہ مجھے بتائیے گا، آج ایک اور بات جو مریم نواز صاحبہ نے کہی ہے، انہوں نے کہا کہ آپ کا جھگڑا اسٹیبلشمنٹ سے ہے، اور عمران خان صاحب نے بھی کہا جو نیوٹرل ہیں وہ اب اپنے مطلب وہ نیوٹرل نہ رہیں، اب اپنا ایک فیصلہ کریں کہ انہوں نے کس طرف جانا ہے. اور مریم نواز صاحبہ نے کہا کہ آپ کی لڑائی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہے. آپ کیا تبصرہ کریں گے فواد چوہدری صاحب؟ دیکھیں جی، پاکستان کے اندر اسٹیبلشمنٹ کا ایک رول ہے اور اس سے آنکھیں بند کر لیں تو ایک زیادہ بات ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے پاس کو مواقع ملے ہیں چیزیں بہتر کرنے کے اور وہ بہتر نہیں ہوئی. اور اگر پاکستان میں جو حالات جا رہے ہیں اس میں جس طرح کی جو تلخیاں ہیں اسٹیبلشمنٹ چاہتی تو یہ معاملات اس نہج پہ نہیں جاتے. اور اب بھی میں سمجھتا ہوں کہ جو رول ہے ان کا کل اسپیشلی وہ ڈٹرمن کرے گا کہ پاکستان کا جو فیوچر ہے وہ کیا ہوگا. فواد چوہدری صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ زیرو سم گیم ہے، یعنی آپ اگر یہاں آتے، اچھا ان کا کہنا یہ ہے کہ جی چونکہ طاہر القادری صاحب نہیں ہیں، تھوڑے سے لوگ ہوں گے، ایگزاسٹ ہو جائیں گے آپ لوگ اس طرح کر کے، تو یہ زیرو سم گیم ہے، یعنی آپ کو باہر صورت تاریخ واپس لے کے جانی ہے، واٹ میں کم. دیکھیے جی، جب اتنا پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ کراؤڈ وہ نہیں ہے جو پچھلی دفعہ تھا. پچھلی دفعہ تو کراؤڈ پارٹی نے اکٹھا کیا تھا. اس دفعہ تو صرف پارٹی جو ہے یا عمران خان تو قیادت دے رہے ہیں، لوگ تو خود نکل رہے ہیں. اور یہ بہت بڑا کراؤڈ ہوگا، لاکھوں کا کراؤڈ ہوگا. اتنا بڑا مجمع پاکستان میں کبھی اس تاریخ سے پہلے جو ہے وہ آیا نہیں ہوگا. سو یہ ایک ڈائنامکس اس کے بالکل مختلف ہیں پچھلے سے. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ معاملے کو پاکستان میں گلی محلوں تک یہ لڑائی لے کے جانا چاہتے ہیں یا معاملے کو سلجھانا چاہتے ہیں، یہ سوال ہے. اچھا، گلی محلوں تک یہ لڑائی جا سکتی ہے آپ کو لگتا ہے؟ یہ بالکل جا سکتی ہے، جس طرح سے حکومت کر رہی ہے. اگر آپ دیکھیں، آپ نے 2000 کے قریب جو ہے وہ ریڈز کر لی، آپ نے لوگوں کو اریسٹ کر لیا، لوگوں کی بہوؤں بیٹیوں کا آپ نے عزت جو ہے وہ اس کا خیال نہیں کیا، تو یقیناً لڑائی اور تلخیاں بڑھیں گی، تلخیاں تو بڑھیں گی. اچھا، اور یعنی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہاں جو واقعات پیش آئیں اسلام آباد میں یا پنجاب میں یا کے پی میں، ان کا جو اثر ہے وہ کراچی، سندھ یا ملک کے دیگر حصوں میں بھی پھیل جائے؟ دیکھیں نا، ہوگا تو صحیح ہو تو جب آپ کریں گے تو اپنا یہ تو معاملہ تو خراب ہو. اچھا، اور آپ اسٹیبلشمنٹ سے کیا توقع رکھتے ہیں کہ وہ نیوٹرل رہیں؟ مطلب ایک تو یہ بات ہے نا کہ خان صاحب نے کہا تھا کہ نیوٹرل ہی رہیں، ابھی اچھا ہے کہ نیوٹرل رہیں، پرسوں یہ بات، اب انہوں نے کہا ہے کہ وہ نیوٹرل نہ رہیں، تو مطلب آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ نیوٹرل رہیں تو آپ حکومت سے دو ہاتھ کریں گے سیاسی طور پہ، یا یہ ہے کہ اس میں اسٹیبلشمنٹ بھی سکن ہو جائے کہ بھائی اسلام آباد ہے، باقی پھر کدھر جائے گا معاملہ؟ سیاسی تجزیہ پوچھ رہا ہوں آپ کا فواد چوہدری صاحب. اسٹیبلشمنٹ تو نیوٹرل ہو جائے تو یہ حکومت کیسے برقرار رہے گی؟ مجھے آپ بتائیے. اس وقت 173 نمبر ہے شہباز شریف کے پاس اور وہ سارا چون کا مربع ہے. آج اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہو جائے تو ان کی تو گنتی ختم ہو جائے گی، تو گورنمنٹ تو کل گر پڑے گی. اس وقت تو ایک ممبر کی جو برتری ہے اس کے اوپر یہ حکومت کھڑی ہے، اور جو حالات ہیں ان میں تو یہ نہیں ہے اپنا سسٹین کر سکتے. سو اگر اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہو جائے تو یہ تو حکومت جو ہے وہ 24 گھنٹے بھی نہیں رہ سکتے. تو آپ کو لگتا ہے اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل نہیں ہے اس وقت؟ جی دیکھیے، جس طریقے سے یہ حکومت کھڑی ہے اس میں دیکھا جائے تو پھر تو یہ ابھی ہمیں اس کا ثبوت دینا ہوگا اسٹیبلشمنٹ کو کہ وہ نیوٹرل ہے، کیونکہ اس حکومت کے کھڑے رہنے کی صورت ہی صرف ایک ہے، اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ. اچھا، اور لا اینڈ آرڈر کے اندر آپ تو خود رہے ہیں سسٹم میں، حکومت میں، پہلے غالباً پولیس ہوتی ہے، پھر رینجرز، اور آخر میں آرمی کوشش کرتی ہے کہ انوالو نہ ہو، وہ ظاہر احساس عمارتیں اور باقی. آپ کو لگتا ہے کہ آرمی اس میں انوالو نہیں ہوگی غالباً لا اینڈ آرڈر کے اندر؟ بظاہر ہے میرا جو تاثر ہے.
دیکھیں جی اس وقت جو نوئنگ سچویشن آرمی کا اور پی ٹی آئی کا رشتہ بڑا مضبوط ہے. یہ جو آرمی ہے یہ مڈل کلاس کا سب سے آرگنائزڈ گروپ ہے اور پی ٹی آئی مڈل کلاس کی سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے. اب یہ دونوں جو کمبینیشن ہے اس میں بڑا مشکل ہو جاتا ہے فوج کے لیے کہ وہ اس طرح سے مڈل کلاس کے اوپر جو ہے اور مڈل کلاس کی سیاسی جماعت کے خلاف ایک پورا ایکشن لے. مثلا میرا حلقہ جو ہے وہ تو 100% فوجیوں کا حلقہ ہے. ہمارے تو میرے تو سارے سپاہی ہیں جو کہ ووٹر ہے اور جو وہاں پہ ماحول ہے اس میں کوئی فوجی نہیں ہے جو کہ اس وقت پی ٹی آئی کے ساتھ نہ ہو. تو پی ٹی آئی کی فوج کے اندر ایک بہت بڑی حمایت ہے. فوج صاحب آخری سوال آپ سے، اللہ نہ کرے کیا آپ کی قیادت کو جان کا خطرہ ہے؟ جان کا خطرہ تو ہے. عمران خان کے اوپر جو ہے وہ کافی سیریس تھریٹس جو ہیں وہ جنریٹ ہوئے ہیں اور جان کا خطرہ تو ہے. اللہ خیر کرے گا. فوج صاحب اللہ تعالیٰ خیری سے رکھے سب کو. بہت شکریہ آپ کا.